वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन व हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज़ उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असेंबली में वज़ारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है, और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन व हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं, और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा, और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खाइफ है। ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, ये किस चीज से खाइफ है। ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते। हम लोग इसको कंडेम करते हैं, और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चलिए, ये आपका भी ऑर्डर कैदी नंबर 804 वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन व हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के
दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूँ। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खाइफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खाइफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चलिए, ये आपका भी ऑर्डर आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहां पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खाइफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खाइफ है?
کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے, اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں, اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا, اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو
कौन सी यहाँ पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहाँ पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चलिए, ये आपका भी ऑर्डर आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा
اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائے عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر جلد سے قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے، اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا، اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائے عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر جلد سے قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس
मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं। मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है। ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है। ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते। हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है जल्द से आज। कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहां पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं। मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है
اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا، اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر ہے اجازت چاہیے۔ آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی۔ 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں۔ ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں، میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے، اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا، اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر ہے اجازت چاہیے۔ آج
कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है, और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं, और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा, और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं, और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहा है। चलिए, ये आपका भी ऑर्डर आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा। एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा। हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं, मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें। मेरे अवाम के
दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूँ। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है। कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है, यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूँ। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है?
کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی۔ 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں۔ ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں، میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے، اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا، اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی۔ 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق
नहीं दिया जा रहा तो कौन सी यहाँ पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहाँ पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा तो कौन सी यहाँ पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद
मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है जल्द से आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुझ नाचीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है, और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं, और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा, और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है जल्द से आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं
کہ اس ملک میں اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے, اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں, اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا, اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ, تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے, یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں.
میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی۔ 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں۔ ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں۔ میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر
قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے, اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں, اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا, اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ, تھینک یو. چلیے, یہ آپ کا بھی آرڈر قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟
میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے. چلیے, یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں, میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں, میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے, یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان
ये किस चीज से खायफ है कि पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आज़म इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है इजाजत आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है, और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं, और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा, और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है कि पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आज़म इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है इजाजत आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है, और हमें
हमारा हक नहीं दिया जा रहा तो कौन सी यहाँ पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहाँ पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खायफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खायफ है? ये पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये रहता है चलिए, ये आपका भी ऑर्डर है आज। कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहाँ पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा तो कौन सी यहाँ पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहाँ पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए, या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मुज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं।
اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائے عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے، اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائے عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں
کہ اس ملک میں اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے, اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں, اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا, اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ انتظامیہ پنجاب کی, یہ محسن نقوی, یہ ڈاکٹر عثمان, یہ جیل خانہ جات کا آئی جی, یہ جیل خانہ جات کا منسٹر, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان, یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ. تھینک یو. یہ رہتا ہے چلیے, یہ آپ کا بھی آرڈر آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں.
میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر ہے آج قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی۔ 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات، 1.5 گھنٹہ، اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے۔ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں، اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں۔ ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں، ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں۔ میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے، جو یہ لیگل حق، قانونی حق، اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے۔ خواتین و حضرات، اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں۔ اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا اور اس کے بعد ہم لوگ اگلا لائحہ عمل دیکھتے ہیں کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا۔ یہ انتظامیہ پنجاب کی، یہ محسن نقوی، یہ ڈاکٹر عثمان، یہ جیل خانہ جات کا آئی جی، یہ جیل خانہ جات کا منسٹر، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان، یہ کس چیز سے خائف ہے؟ یہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے؟ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ یہ رہتا ہے چلیے، یہ آپ کا بھی آرڈر ہے
قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں, ہمارے پارٹی کے مختلف معاملات ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ملاقات کرنی ہے, اور یہ جمہوری حق عدالت نے جو مجھے دیا ہے, جو یہ لیگل حق, قانونی حق, اس سے مجھے ڈینائی کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات, اس کو میں شدید الفاظ میں اس کی میں مذمت کرتا ہوں, اور مجھے بتایا جائے کہ ہم لوگ کہاں پہ جائیں. اس کے فوراً بعد میں پھر عدالت کے پاس رجوع کروں گا کہ پارٹی کی لیڈرشپ اپنے لیڈر دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کیوں نہیں مل سکتے. ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور سیدھا بھی جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے عدالت کا. بہت شکریہ, تھینک یو. چلیے, یہ آپ کا بھی آرڈر قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اسی اڈیالہ جیل جو ہمارے پیچھے ہے یہاں پہ ملاقات کرنی تھی. 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے خواتین و حضرات, 1.5 گھنٹہ, اور یہ آرڈر ڈائریکٹلی عدالت کے ذریعے اندر اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھیجا گیا ہے. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اس ملک میں, اس مملکت خداداد پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی جب رول آف لا ہی نہیں ہوگا؟ ایک عدالت کے آرڈر جیل سپرنٹینڈنٹ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اس کا عملہ ماننے سے انکار کر رہا ہے, اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, تو کون سی یہاں پہ عدل و انصاف ہوگا؟ ہم لوگ انصاف کے لیے کہاں پہ جائیں؟ میں کوئی لاہور ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جاؤں؟ میں پاکستان کے سپریم کورٹ کے پاس جاؤں کہ ہمیں ملاقات کی جائے؟ یا ہم لوگ کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں کہ ہم لوگ اپنے لیڈر سے ملاقات کریں؟ میرے عوام کے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مجھ ناچیز عمر ایوب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی میں وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت چیف آرگنائزر ہوں. ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز آ رہے ہیں,
हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में इसकी मैं मज़ामत करता हूं और मुझे बताया जाए कि हम लोग कहां पे जाएं। इसके फौरन बाद मैं फिर अदालत के पास रजू करूंगा और उसके बाद हम लोग अगला लाएअमल देखते हैं कि हमारा आईनी और कानूनी हक हमें क्यों नहीं दिया जा रहा। ये इंतजामिया पंजाब की, ये मोहसिन नकवी, ये डॉक्टर उस्मान, ये जेल खाना जात का आईजी, ये जेल खाना जात का मिनिस्टर, ये किस चीज से खाइफ है? ये वजीर आजम पाकिस्तान, ये किस चीज से खाइफ है कि पार्टी की लीडरशिप अपने लीडर दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिल सकते? हम लोग इसको कंडेम करते हैं और सीधा भी जाके दरवाजा खटखटाएंगे अदालत का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चलिए, ये आपका भी ऑर्डर आज कैदी नंबर 804 वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से इसी अडयाला जेल जो हमारे पीछे है यहां पे मुलाकात करनी थी। 1.5 घंटा हो चुका है ख़वातीन और हज़रात, 1.5 घंटा, और ये ऑर्डर डायरेक्टली अदालत के जरिए अंदर अडयाला जेल की इंतजामिया को भेजा गया है। मैं डिमांड करता हूं कि इस मुल्क में, इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी जब रूल ऑफ लॉ ही नहीं होगा? एक अदालत के ऑर्डर जेल सुपरिटेंडेंट मानने से इनकार कर रहा है, उसका अमला मानने से इनकार कर रहा है और हमें हमारा हक नहीं दिया जा रहा, तो कौन सी यहां पे अदल इंसाफ होगा? हम लोग इंसाफ के लिए कहां पे जाएं? मैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाऊं? मैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के पास जाऊं कि हमें मुलाकात की जाए? या हम लोग कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जाएं कि हम लोग अपने लीडर से मुलाकात करें? मेरे अवाम के दिलों पे राज करने वाले वजीर आजम इमरान खान साहब ने मुजना चीज उमर अयूब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कौमी असम्बली में वजारत उज़्मा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया हुआ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर हूं। हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन आ रहे हैं, हमारे पार्टी के मुख्तलिफ मामलात हैं। मैंने अपने लीडर से मुलाकात करनी है और ये जमहूरी हक अदालत ने जो मुझे दिया है, जो ये लीगल हक, कानूनी हक, इससे मुझे डिनाई किया जा रहा है। ख़वातीन और हज़रात, इसको मैं शदीद अल्फाज में